Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Hazrat Jabar bin Abdullah رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے. وہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے جب حافظ قرآن مرتا ہے خدا زمین کو حکم فرماتا ہے اس کا گوشت نہ کھانا. زمین عرض کرتی ہے اے رب میں اس کا گوشت کیسے کھاؤں گی جب تیرا کلام اس کے سینے میں. اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد سیدی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں مگر عمل قرآن اگر حافظ قرآن نہ ہو تو بھی اس کے لیے یہ امید ہے. الفردوس بماسور الخطاب حدیث